अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं उबैर खान और आप देख रहे हैं ट्रेंड्स नाउ। आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं उस मौजू की जिसने पाकिस्तान की सियासत में और मीडिया में इस वक्त तहलका मचाया हुआ है, और वो है मरियम नवाज साहिबा की एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 3 लीक्ड ऑडियोज, जिससे अगर हम जिनको हम सच तस्लीम कर लें तीनों की तीनों, तो बड़ी सीरियस इंप्लीकेशंस हैं और बड़े सीरियस एतराज़ात उठते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की मीडिया हैंडलिंग पे और हमारे पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम चैनल्स की कंडक्ट के ऊपर भी बहुत गहरे और बड़े खतरनाक सवालात उठते हैं। क्या हैं वो सवालात और किस तरीके से उनकी इम्प्लीकेशंस होगी, वो हम इस वीडियो में आपको मजीद जाके आगे बताएंगे। सबसे पहले बात स्टार्ट करते हैं पहली ऑडियो क्लिप से, जो कि जब लीक हुई तब तो मुबैना ऑडियो क्लिप थी, लेकिन उसको फिर बाद में मरियम नवाज साहिबा ने तस्लीम कर लिया। और इस क्लिप में वो क्या कह रही थी? वो कह रही थी कि चैनल 92, 24 न्यूज, समा और एयरवाई को बिल्कुल एड्स नहीं देने और उनके साथ हमारे राब्ते वास्ते खत्म हो चुके हैं। क्या कह रही थी, हम आपको डायरेक्ट सुनाते हैं। 24 चैनल को, समा को, 92 को और क्या नाम है इसका, ARY को कोई ऐड नहीं जाएगा। जी, तो आपने सुना कि मरियम नवाज साहिबा कैसे डिक्टेट कर रही हैं 4 चैनल्स को एड्स ना देने के खिलाफ। और जैसे मैंने आपको बताया कि जब ये वीडियो लीक हुई तो इसको मुबैना कहा जा रहा था, इस पे शक था कि शायद ही उनकी है, शायद उनकी नहीं है। तब तक जब तक वो खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस में गई और जब उनसे इस बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने डंके की चोट पे कहा कि जी ये मेरी ही ऑडियो क्लिप है, ये मेरी ही आवाज़ है और ये मैंने ही कहा हुआ है और ये उस ज़माने का है जब मैं नून लीग का मीडिया सेल हेड करती थी। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका कहना था और एक सवालात की भरमार आ गई, एक शक व शुबहात की एक पूरी कह लें दरिया से उमड़ आया और सवाल मुस्लिम लीग नवाज जो है एक थोड़ी सी डिफेंडिंग मोड में चली गई। पहला सवाल ये कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की जो मरियम नवाज साहिबा हैं वो तो ये पहले कहती रही हैं कि मैं कोई मीडिया सेल को हेड नहीं करती। इनफैक्ट उन्होंने यहां तक कहा हुआ है कि मीडिया सेल तो एग्जिस्ट भी नहीं करता तो मैं उसको हेड कैसे करूंगी। लेकिन अब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने तस्लीम कर लिया। आपको दिखाते हैं कि उन्होंने कुछ साल पहले क्या कहा था मीडिया सेल के बारे में और अब क्या कहा है। कहा जाता है कि आपका मीडिया सेल था। मेरा मीडिया सेल था जी। मेरा मीडिया सेल तो है ही नहीं, मेरा कोई मीडिया सेल नहीं है और ये एक प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है। तो देखा आपने कैसे कि मरियम साहिबा के कुछ बयान में तजादात हमें मिले इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, और बात यहां तक थमी नहीं। मरियम नवाज साहिबा की ये एडमिशन, ये उनका तस्लीम करना कि ये मेरी आवाज़ थी और ये मैंने अहकाम जारी किए थे, सवालात उठाते हैं कि मरियम नवाज साहिबा अपने दौरे हुकूमत में, नून लीग के दौरे हुकूमत में, ये किस हैसियत से, किस अथॉरिटी के तहत मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन को ये ऑर्डर्स दे सकती हैं। वो किस ऐसे ओहदे पर थी कि वो ये डिसाइड करें कि किस चैनल को इश्तिहारात मिलने हैं और किसको इश्तिहारात नहीं मिलने हैं। सबसे पहले जब ये मरियम नवाज साहिबा ने तस्लीम किया तो एक डिफेंसिव एक्ट के तौर पे मरियम औरंगजेब साहिबा ने एक बीपर में कहा कि ये ऑडियो क्लिप 2009 की है। आइए आपको सुनाते हैं। तो 2015 में कौन सा मीडिया तो आप ये पार्टी एड्स दे रहा 2015 में, ये 2015 में आप कहां से ले आए बात? ये 2009 की भी बात हो सकती है, ये 2010 की भी बात हो सकती है। मीडिया से आगे 2015 की बात। वैसे कमाल है, वैसे ही आपने जो स्पिन दी है बहुत अच्छी दी है। जी, आपने सुना कि मरियम नवाज औरंगजेब साहिबा कह रही थी कि ये क्लिप जो है, जो मरियम नवाज साहिबा की लीक हुई है, जिसको उन्हें तस्लीम किया है, ये 2009 की है। लेकिन कुछ डैमेज कंट्रोल में गलती कर बैठी मरियम औरंगजेब साहिबा। वो इस तरह कि इस ऑडियो क्लिप में बात हो रही है चैनल 24 की और चैनल 92 की, और मरियम औरंगजेब कह रही हैं 2009 की क्लिप है, जो कि मुमकिन ही नहीं, क्योंकि ये दोनों चैनल्स 92 और 24 वजूद में आए 2015 में। तो ये कोई भी आम शख्स ये बात समझ सकता है कि जो चैनल वजूद में ही नहीं आया तो उसको इश्तिहारात ना देने का मरियम नवाज साहिबा, मेरा ख्याल है, कोई ऑर्डर नहीं सादिर कर सकती। लेकिन आप इस बात से इस चीज़ को अंदाज़ा लगाएं कि जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मरियम नवाज साहिबा ये बात कर रही थी तो शायद उनको अंदाज़ा नहीं हुआ कि वो किस कदर ख़तरनाक बात को तस्लीम कर रही हैं, कि वो किसी हुकूमती ओहदे पे नहीं थी, वो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के किसी डिपार्टमेंट में कोई हुकूमती ओहदा उनके पास नहीं था, फिर भी वो ये तस्लीम कर गई लाइव चैनल के ऊपर, लाइव टीवी के ऊपर, कि वो चैनल्स को इश्तिहारात देने और ना देने के फैसले ऐसे वॉइस नोट्स पर क्लियर करती थी, और जिसकी वजह से फौरन मुस्लिम लीग नवाज के तरफ से मरियम औरंगजेब साहिबा को डिफेंस देने के लिए आना पड़ा, उनको इस पूरी सिचुएशन को डैमेज कंट्रोल करने के लिए आना पड़ा। लेकिन उसमें वो खुद एक डैमेज कर गई और 2015 में बनने वाले चैनल्स का जिक्र 2009 में करवा गई। जब ये सारा मामला हुआ तो इसको फर्दर डिफेंड करने के लिए एहसन इकबाल साहब ने एक और स्टेटमेंट दी। एहसन इकबाल साहब ने फरमाया
کہ جی ہمارا استحقاق ہے, یہ ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ ہماری حکومت کس چینل کو دے گی اشتہارات اور کس چینل کو نہیں دے گی. اور اس طریقے سے انہوں نے مجبوراً اسی لائن کو ایکسیپٹ کیا اور یہ اس بات کو تسلیم کیا کہ پک اینڈ چوز ہوتا تھا مسلم لیگ نواز کی حکومت میں. تو اگر اب یہ سارے معاملات ہیں تو پھر سوالات اٹھتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کس حیثیت کے تحت, کس اتھارٹی کے تحت یہ فیصلے کر رہی تھی. سوال اٹھتا ہے کہ وہ مسلم لیگ نواز جو آج کل فریڈم آف سپیچ کے لیے بہت آگے نعرے لگا رہی ہے, جو آزادی اظہار رائے کے متعلق بات کرتی ہے, اس مسلم لیگ نواز نے اپنے دور حکومت میں آزادی اظہار رائے کے کیا پیرامیٹر سیٹ کیے تھے, وہ کیا ریزنز تھی جس کی وجہ سے ARY 92, سٹی 42, چینل 24 اور سما نیوز کے ساتھ مریم نواز صاحبہ کی معاملات نہیں سیٹ ہو رہے تھے اور مریم نواز صاحبہ ان سے خوش نہیں تھی. بات یہاں تھمی نہیں اور اسی لیک آڈیو کا ایک اور حصہ لیک ہو گیا جس میں مریم نواز صاحبہ نام لے کے ایک صحافی کا ذکر کر رہی ہیں اور وہ صحافی ہیں ندیم ملک صاحب. آپ کو وہ آڈیو سناتے ہیں. سما کو بہت موقع دیے لیکن سما جو ہے وہ جو یہ ان کا اینکر ہے ندیم ملک صاحب اور جس طرح کی سما کی نیوز ہے, اب ہمارا اور پیک نہیں چل سکتا سما کے ساتھ. تو جی سامعین, آپ نے دیکھا کہ کیسے مریم نواز صاحبہ ندیم ملک صاحب کو ٹارگٹ کر کے ان کا ذکر کر کے کہہ رہی ہیں کہ ان کے پروگرامز کی وجہ سے ہم ان کے چینل کو اشتہارات نہیں دیں گے. یہاں پر پھر وہی سوالات اٹھتے ہیں کہ صرف محض اس لیے کہ ایک چینل آپ کی لائن کو ٹو نہیں کر رہا, آپ کے نیریٹو کو ٹو نہیں کر رہا, یا آپ اس سے خوش نہیں ہیں ان کے نیریٹو سے, ان کی لائن سے, ان کی کوریج سے, تو آپ ان کے اوپر یہ معاشی حملے کر دیں کہ آپ ان کو چینل کو اشتہارات ہی نہ دیں. وہ سامعین جن کو اس میکانزم کا نہیں پتا, ان کو ہم تھوڑا سا سمجھاتے چلیں کہ یہ جو مین سٹریم میڈیا کے چینلز ہیں, اخبارات ہیں, ان کی آمدن کا ایک بڑا ذریعہ حکومتی اشتہارات ہوتے ہیں. وہ حکومتی اشتہارات پارٹی کے کسی پرفارمنس کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے بھی ہو سکتے ہیں یا کوئی پبلک سروس میسج بھی ہو سکتا ہے, جیسے کورونا کے دوران آنے والے تمام پبلک سروس میسج ایک حکومت کی طرف سے فنڈز کے صورت میں ان تمام اشتہارات دینے والے ایجنسیز کو, چینلز کو اور اخبارات کو ملتے ہیں. اور اگر کسی میڈیا چینل کو یا کسی چینل اخبار کے اوپر یہ قدغن لگا دی جائے کہ اس کو تو اشتہارات دینے ہی نہیں ہیں, تو ان کے اوپر ایک طرح سے یہ معاشی حملہ ہی ہے. اور اگر ہم مسلم لیگ نواز کے دور حکومت کے نمبرز دیکھیں کہ انفارمیشن منسٹری نے کس چینل کو کتنے اشتہارات دیے, تو بدقسمتی سے وہ تمام نمبرز مریم نواز صاحبہ کی اس آڈیو کلپ کو سیکنڈ کرتے نظر آتے ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہی چینلز ARY, سما, 92 نیوز, 24 نیوز, ان کو کم ترین اشتہارات ملے ہیں, ان کو سب سے کم بجٹ دیا گیا ہے, جبکہ اس کے برعکس وہ چینلز جن کے بظاہر مسلم لیگ نواز کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں, ان کو زیادہ فنڈ دیے گئے ہیں. اور اچھے تعلقات بھی نہیں, اب تیسری آڈیو کی طرف آتے چلیں, تو وہ چینلز جن کا ذکر تیسری لیک میں ہوا ہے ان کو سب سے زیادہ فنڈز ملے ہیں. اور جو تیسری لیک ہے اس کو ہم ابھی مبینہ ہی کہیں گے, کیونکہ اس کا ابھی فی الوقت مریم نواز صاحبہ نے کوئی تسلیم نہیں کیا کہ ہاں یہ میری ہی آواز ہے. یہ ایک مبینہ آڈیو لیک ہے جو کل کے دن پیش آئی اور سوشل میڈیا میں یہ سرکولیٹ ہوئی. اور اس آڈیو لیک نے پچھلی دونوں آڈیو لیکس کی جو سینسیٹیوٹی ہے, اس میں جو خطرناک باتیں تھیں, اس سے مزید آگے بڑھ کے بات ہوئی. اور اگر تو یہ آڈیو لیک سچ ہے تو بہت خطرناک سوالات کو جنم دیا جاتا ہے. یہ آپ کو آڈیو لیک سناتے ہیں اور پھر اس پہ بات کرتے ہیں. جیو سے خود بات کی تو اس طرح سے نہیں ہو رہا تھا. پھر میں نے میر شکیل صاحب سے پرسنلی بات کی. میں نے کہا یہ زیادتی ہے, آپ دونوں طرف کے فیکٹس دکھا رہے ہیں, آپ کو یہ بتانا چاہیے کہ عمران خان نے بغیر تصدیق کے جھوٹ بولا, اس کے بعد اسی جھوٹ کو عمران خان نے نہ صرف دہرایا بلکہ اس میں 10 باتیں اپنے پاس سے ایڈ کر لی. تو میں نے کہا یہ آپ کو کرنا پڑے گا, تو اس نے کیا. پھر میں نے میاں عامر سے بھی کہا, میاں عامر نے کہا آپ دیکھیں میں کرتا کیا ہوں اس کے ساتھ. جی تو خواتین و حضرات, آپ نے اس خطرناک تیسری لیکڈ آڈیو میں سنا جو مبینہ طور پہ مریم نواز صاحبہ کی آواز ہے کہ وہ کیسے شاہانہ انداز میں ذکر کر رہی ہیں کہ انہوں نے میڈیا ٹائکونز, 2 بڑے میڈیا ٹائکونز میر شکیل الرحمان اور میاں عامر محمود صاحب کو یہ انڈیکیشن دی, معذرت کے ساتھ یہ حکم صادر کیا کہ آپ فیکٹس کیوں سنا رہے ہیں, آپ دونوں طرف کے فیکٹس کیوں بتا رہے ہیں, آپ صرف ہماری لائن ٹو کریں, آپ صرف یہ بتائیں کہ عمران خان نے جھوٹ بولا, یعنی نون لیگ کا بیانیہ پروموٹ کریں. اور آپ سنیں انہوں نے ان دونوں کا ریاکشن کیا دیا ہے. وہ بتا رہی ہیں کہ میر شکیل الرحمان نے پھر وہ کیا اور میاں عامر محمود صاحب نے کہا کہ آپ دیکھیں میں اس کے ساتھ کیا کرتا ہوں. اس کون؟ عمران خان. خواتین و حضرات, اگر یہ لیکڈ آڈیو, مبینہ طور پر جو لیکڈ آڈیو ہے, یہ درست ہے, یہ حقیقت پہ مبنی ہے, یہ واقعی میں کسی ایک شخص کو بھیجی گئی مریم نواز صاحبہ کی طرف سے ایک آڈیو ہے,
تو اس کی بڑی سیریس امپلیکیشنز ہیں. یہ سب سے پہلے سوال اٹھاتا ہے پاکستان کے دو میڈیا جائنٹس کے اوپر, میڈیا ہاؤسز کے اوپر, جیو کے اوپر اور دنیا کے اوپر, ان کی کریڈیبلٹی پر سوال اٹھاتا ہے کہ آیا جو ویورز ہیں ان کے دل میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آیا پچھلے 3-4 سال میں ہونے والے تمام پروگرامز اور تمام بیانیے جو ان چینلز پہ رن ہوئے کیا وہ غیر منصفانہ تھے یا وہ بھی مریم نواز صاحبہ کے کسی وائس نوٹ کے حکم پر کیے گئے تھے. یہ آڈیو لیک سوال اٹھاتی ہے ہمارے مین سٹریم میڈیا کے رویے پر کہ کیسے دو بڑے میڈیا گروپس ایک سیاسی جماعت کی لیڈر کے اشاروں پر اور ان کے احکامات کے اوپر اپنی سٹوریز بلڈ کر رہے ہیں. یہ لیکڈ آڈیو کلپ سوال اٹھاتی ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے طرز حکومت پر کہ انہوں نے اپنی حکومت میں کیسے پبلک منی کو یوز کرتے ہوئے, ٹیکس پیئر کے پیسے کو یوز کرتے ہوئے اپنے نیریٹو کے لیے, اپنی لائن کو ٹو کرنے کے لیے اپنی اس میڈیا کو کنٹرول کیا. خواتین و حضرات, میں امید کرتا ہوں کہ اس تھرڈ آڈیو لیک کے اوپر مریم نواز صاحبہ کا, میر شکیل الرحمان اور یامین محمود صاحب کا ورژن آئے گا اور وہ اس کے اوپر وضاحت پیش کریں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی امید کرتا ہوں کہ حال ہی میں ہونے والی آسما جہانگیر کانفرنس 2021 میں وہ تمام شرکا جن نے بہت جوش و ولولے سے پاکستان میں میڈیا کی آزادی کے لیے آواز اٹھائی اور یہ کلیم کیا کہ پاکستان میں میڈیا کی آزادی نہیں ہے, وہ اس آڈیو لیک کے اوپر ضرور سوال اٹھائیں گے اور اپنا بیان ضرور ریکارڈ کروائیں گے, کیونکہ اگر تو یہ آڈیو لیک درست ہے, یہ سچ ہے, تو یقین مانیے اس کے علاوہ میڈیا کے اوپر کوئی اور حملہ نہیں ہو سکتا. اللہ آپ اور آپ کے تمام جانے والوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آپ مجھے, میرے چینل پاکستان اور تمام پاکستانیوں کو اپنی دعا میں رکھیے گا.